अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद नसर ख़ान और आज की वीडियो के अंदर मैं जो बलूच कॉज़ है, जो बलूचिस्तान प्रोविंस के अंदर पाकिस्तान के बहुत ही पुराना एक इशू चलता हुआ आ रहा है, उस पर थोड़ी सी उसकी हिस्ट्री डिस्कस करने के बाद थोड़ा सा जो उसका करंट उसका सिनेरियो है और जो उसका परसेप्शन है आम आवाम के अंदर पाकिस्तान की, उसको थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। लेकिन उससे पहले मैं जो है पीटीआई का जो लॉन्ग मार्च है, जिस तरह वो खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद तक पीटीआई के जो वर्कर्स हैं और पीटीआई की लीडरशिप है उसने मार्च किया, लॉन्ग मार्च किया, और जो स्टेट का उसके ऊपर रिस्पांस था उस पर थोड़ी सी डिस्कशन करूँगा। बट बिफोर आई जंप इन टू द डिस्कशन, द मेन डिस्कशन, दो बातें मैं यहाँ पर बहुत ज़रूरी समझता हूँ ऐड करना। पहली तो ये है कि मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ पीटीआई को एज अ पार्टी, उनकी जो क़यादत है उसको भी, और सेकेंडली जो पीटीआई वर्कर्स हैं उनको भी मैं मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा मैं उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ। उसकी वजह यह है कि एज़ अनफॉर्चुनेट एज इट साउंड्स, जो पाकिस्तान की सियासी तारीख है और जो पाकिस्तान की अभी भी जो सियासत है, उसमें कोई भी सियासी जमात तब तक मैच्योर नहीं होती जब तक उसे अपोजिशन की तरफ से डंडे नहीं पड़ जाते। तो इन दिस केस ऑफ कोर्स अपोजिशन, या इन एनी केस अपोजिशन वही होती है जो प्रोटेस्ट करने वाले के अगेंस्ट पावर इस्तेमाल करती है, और जो तबका पावर में होता है, जो पार्टी पावर में होती है। तो इस बात पे मैं जो सियासी क़यादत है पीटीआई की उसको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, और जो सियासी कारकुन हैं उनको भी मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा मुबारकबाद हो कि नाउ यू गाइस हैव फाइनली मैच्योर्ड एंड सीन व्हाट इट लाइक्स टू बी इन इन अ पोजीशन टू अ पावरफुल स्ट्रक्चर। और दूसरी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि मैं बलोच कॉज को बहुत पहले से जो है ना डिस्कस कर रहा हूँ और पढ़ता आ रहा हूँ, उसके ऊपर जो इश्यूज़ हैं और उसके जो कॉजेज़ हैं, जो हिस्ट्री है उसको, और कई दफ़ा ये भी जसारत कर चुका हूँ कि मैं उसको समझने के बजाय मैं उसकी सॉल्यूशंस की तरफ भी मैंने कोशिश की है अपने हल्का अहबाब में उसको डिस्कस करते वक्त, कि उसके सॉल्यूशंस को जो है ना सोचा जा सके, उन पर डिस्कशन की जा सके, उन पर बात की जा सके कि आखिर एक ऐसा इशू जो विच गोज़ सो लॉन्ग अगो, सो वे बैक हिस्टोरिकली एंड हैज़ सच अ लॉन्ग हिस्ट्री विद द स्टेट, तो उसके क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हो सकते हैं। इवन दो आई हैव नॉट एनकाउंटर्ड इट फर्स्ट हैंड, मेरे एक्सपीरियंसेस वो नहीं हैं जो एक आम बलोच के हैं जो रियासती मशीनरी और रियासती जबर से गुजरा है। नंदलेस, सो मैं मेरी तरफ से मैं जो है ना इजाज़त लेके आप सबसे जो बलोच अवाम है, तो ये मैं वीडियो बनाने लगा हूँ। तो शुरू करते हैं। बलूचिस्तान की जो तारीख़ है और जो बलोच कॉज का इशू है वो कोई नया इशू नहीं है। ये इट गोज़ बैक टू 1947, जब पाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुआ था सब कॉन्टिनेंट से, और जो है ना उसने आज़ादी हासिल की थी। 15 अगस्त 1947 को कलात ने एक इंडिपेंडेंट स्टेट खुद को डिक्लेयर किया। 9 महीने के बाद मिलिट्री ऑपरेशन के ज़रिए फोर्सफुली एनेक्स कर दिया गया। यहीं से बलूचिस्तान के अंदर जो है ना एक बीज, वहीं से ही, तभी से 1947 से नहीं, 1948 तब से ही बलूचिस्तान के अंदर एक बीज बो दिया गया था स्टेट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़। उसके बाद आप देखते हैं कि 1958 में, 1962 में, और कॉन्सिक्वेंटली भुट्टो दौर के अंदर 73 से 77 तक, और फिर ज़िया दौर के अंदर, और उसके बाद जो है ना मुशर्रफ दौर के अंदर 2002 के जो इलेक्शंस थे, और उसके बाद 2005 और 2006 में भुट्टी साहब की जो शहादत थी। तो ये सारी एक बहुत ज़्यादा लंबी तारीख है जिसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा, बिकॉज दिस इज़ नॉट द मेन टॉपिक ऑफ दिस डिस्कशन। जो उसके कॉजेज़ हैं उस पर थोड़ा सा अगर बात कर ली जाए तो उसके बहुत से सोशो इकोनॉमिक कॉजेज़ हैं। द फाइट फॉर ग्रेटर ऑटोनॉमी ऑफ बलूचिस्तान एज अ प्रोविंस अगेंस्ट द फेडरेशन, जो उनकी राइट है, बलूचिस्तान के अवाम का राइट है डिमांड करना। और दूसरा ये कि एक कॉमन नोशन मैं पहले ख़त्म करना चाहूँगा जो पंजाब के अवाम में और एक जनरल अवाम के अंदर पाया जाता है, कि जो बलूचिस्तान के अंदर जो भी तहरीक चल रही है, जो भी इंसर्जेंसी चल रही है, वो ग्रेटर बलूचिस्तान की बात करती है। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ग्रेटर बलूचिस्तान की बात अकबर भुट्टी साहब की शहादत के बाद जो है वो एक तहरीक की शक्ल उसने इख्तियार की थी, प्रॉपर जो है ना वायलेंट किस्म की तहरीक की शक्ल उसने इख्तियार की 2002 के इलेक्शंस के अंदर, जब शदीद मिलिट्री की तरफ से रिगिंग की गई एलिजिडली, और एमएमए पावर में भारी उड़ रही। तो उसकी कॉजेज़ थे, ऑफ कोर्स स्टेट के लिए बेनिफिट था एक इस्लामिस्ट ग्रुप का पावर में होना, एक ऐसे सूबे के अंदर जिसका बॉर्डर अफगानिस्तान की के साथ मिलता है, और द होल तालिबान थिंग एंड एवरीथिंग, बट लेट्स नॉट गो इनटू दैट। तो उस वहाँ से जो है ना ऑफ कोर्स एक बलूचिस्तान के अंदर बलोच की मेजॉरिटी है, बलोच होने की वजह से आपकी
اپنی سے نہ ہو گورنمنٹ کے اندر، کیونکہ کہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ الیکشنز کے اندر ریگنگ کی وجہ سے پیچھے رہ جائے، تو آف کورس یو فائٹ فار وٹ شوز. تو وہاں سے جو ہے نا ایک تحریک سٹارٹ ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ڈاکٹر شازیہ خالد سوئی میں جو واقعہ ہوتا ہے، ان کا ریپ کیس ہوتا ہے، اور کلپریٹس آر ناٹ اریسٹڈ اینڈ انویسٹیگیشن از ناٹ لانچڈ، پراپر انویسٹیگیشن از نیور انڈرٹیکن. تو اس کے بعد پھر بگٹی صاحب کو مشرف کے تھرو جو ہے نا وہ آپریشن کے ذریعے ایک پرویز مشرف کے دور میں جو ہے نا شہید کر دیا جاتا ہے. تو یہ بہت زیادہ جو ہے نا ایک بڑی لمبی تحریک ہے بلوچ کاز کی. سوشو اکنامک کازز جو ہیں وہاں پر پینے کا پانی تک نہیں ہے، اور صاف پانی نہیں ملتا، انسان ہی رہ رہے ہیں وہاں بھی. تو یہ میرا ایک جو ہے نا کامن نوشن میں ختم کرنا چاہتا تھا پنجاب کے عوام کے لیے، کہ بلکہ 2012 میں ایک سروے کروایا گیا تھا جس کے اندر اس کا اندازہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ آیا بلوچستان کے جو عوام ہیں کیا وہ واقعی انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں یا نہیں. Only a fraction of people, I don't remember the exact figures, but 30% یا 34% people جو تھے لوگ تھے انہوں نے بلوچستان کی انڈیپینڈنس کے حق میں ووٹ دیا، اور فیور میں جو ہے نا وہ سروے کے اندر اسٹیمپ لگائی. ایون اس کے اندر بھی 34% یا 30% جو فریکشن آف پیپل تھے اس کے اندر بھی 14% پشتونس تھے. تو ایک بلوچ عوام کے بلوچ انسان کو، اور جو ہے نا بلوچ اسپیکنگ پرسن کو بلیم دینا کہ وہ ریاست کی رٹ کے خلاف کھڑا ہو رہا ہے اگین اینڈ اگین، اور کچھ بھی واقعہ اگر بلوچستان میں کوئی ٹیررزم کا کوئی وائلنٹ قسم کا واقعہ ہوتا ہے اس کے اوپر پورے بلوچستان کے عوام کو یا بلوچ عوام کو مور اسپیسیفکلی بلیم دینا بالکل جائز نہیں ہے. ایون ایز اے فیکٹ جو ہے بلوچستان کے اندر بہت کم ڈسٹرکٹس ایسے ہیں جہاں پر بلوچ میجورٹی کے اندر ہیں. کئی ایسے ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پر پشتون سپیکنگ یا بروہی جو سپیکرز ہیں وہ میجورٹی کے اندر پائے جاتے ہیں، اور موسٹ بلوچs آر آلسو ریزائڈنگ ان سندھ ایز ویل. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جن کا ہم اصل میں بہت زیادہ سطحی قسم کی سوچ رکھتے ہیں، اور ہم ڈیپر انالیسس نہیں کرنا چاہتے. ہم سنتے ہیں کہ سی پیک کا ایک یا پاک ایران پائپ لائن کے اوپر جو ہے نا فلاں جو دہشت گرد تنظیم ہے اس نے دھماکہ کیا اور اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے، تو اس کا ذمہ دار اب ہم جو ہیں وہ پوری بلوچ عوام کو یا پورے بلوچ عوام کو جو ہے نا اس کا ذمہ دار قرار دیں. تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. دس از مائی ریکویسٹ ٹو ایوری بڈی لسننگ. آپ کسی بھی طرح یہ طے نہیں کر سکتے کہ ایک شخص جس کے اوپر بہت سے جو ایشوز اور ریاست کی طرف سے ایک بروٹل قسم کا جو ہے نا ڈیمونسٹریشن کی گئی ہے اس کی آپ ایک سمجھ سکیں وداؤٹ ہیونگ ٹو ایکسپیرینس وٹس گوئنگ آن ود ہم. تو یہ میری ایک ریکویسٹ ہے میرے پنجاب بھائیوں سے، پنجابی بھائیوں سے، اور ایون آئی بلانگ ٹو پنجاب ایز ویل، سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس. اب آ جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کا بلوچ تحریک کے ساتھ کیا تعلق ہے. دیکھیں پنجاب کے اندر ایک تو مشینری جو ہم نے دیکھی رانا ثناء اللہ اور جو باقی آپ کے گورنمنٹ میں پاورفل فگرز ہیں جنہوں نے ریاستی مشینری کا استعمال کیا پی ٹی آئی کے ورکرز کے خلاف، جو پشتون تھے جو کے پی سے لیڈ کرتے ہوئے مارچ کو آئے تھے، اور جو پنجاب میں لاہور کے اندر دیکھنے کو ملا ڈاکٹر یاسمین راشد اور حماد اظہر وغیرہ، ان کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ گلو بٹ قسم کی پولیس نے، میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی اس کا ذکر کیا تھا. پنجاب کے عوام کو ریئلائز ہوا ہے، لاہور کے عوام کو، آفٹر اسٹینڈنگ اگینسٹ سچ بروٹ فورس، کہ ہاؤ اٹ فیلز ٹو کاؤنٹر سچ ریاستی جو ہے نا مشینری، اور اس کے اوپر جو پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر پی ٹی آئی ورکرز کی جانب سے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے کہ یو گائز ایکسپیرینسڈ سچ abuse of power and then you realized کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس کے اوپر، اور آپ لوگ جو ہے نا آواز اٹھا رہے ہیں. تو یہاں اس کو اگر میں ریلیٹ کروں بلوچ کاز کے ساتھ تو ریئلائز یہ ہوتا ہے انسان ایک جو بھی جس کا دماغ تھوڑا کھلا ہوگا وہ یہ ریئلائز کرے گا کہ بلوچستان کے عوام کے لیے اس طرح کی جو انسرٹینٹی ہے اٹس بین گوئنگ آن فار ایجز ناؤ. آپ تو ایک لیڈر آپ کو آسرا تھا کہ اوپر جو ہے نا عمران خان آپ کو لیڈ کر رہا ہے، اور کافی آپ پریولیجڈ لوگ ہیں، آپ کے پاس جو ہے نا لاہور خالی رہائشی ہونے کا جو پریولیج ہے، یا اسلام آباد کا رہائشی ہونے کا جو پریولیج ہے، یا کے پی کا پریولیج ہے، آپ کے پاس وہ بھی ابھی میسر تھا. اینڈ یو وithstood the force of the state machinery. ایک ایسا شخص، ایک ایسا آدمی یا ایک ایسا اسٹوڈنٹ بلکہ جو بلوچستان جیسے صوبے سے آتا ہے جہاں پہ صاف پینے کا پانی بھی نہیں ہے، جہاں پہ کرائسس قسم کی سچویشن ہے، اور آٹونومی کی وہ بات کرتے ہیں تو آپ انہیں غدار قرار دیتے ہیں. بٹ اب وہ بھی چھوڑ دیں، آپ پولیٹیکل نیریٹو چھوڑ دیں، سائڈ پہ کر دیں، سوشو اکنامک بات کر لیں آپ. وہاں پر جو غربت ہے، جابز وغیرہ، 2009 میں
پہلی دفعہ جو ہے نا آغاز حقوق بلوچستان پیکیج. اب the irony lies in the very name of this package. پارلیمنٹ کے اندر پہلی دفعہ ایک ایسا پیکیج جو ہے نا پیش کیا گیا تھا ٹیکسٹ which was never implemented by the way زرداری رجیم کے انڈر. تو 2009 میں آغاز حقوق بلوچستان پیکیج ایک جاری کیا گیا تھا جس کو نیشنلسٹ موومنٹ نے رد کر دیا تھا, ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. اس کی بھی وجوہات ہیں, خیر we won't go in it in those جو بھی ان کی وجوہات تھی رد کرنے کی. یہاں سے آئیڈیا ہوتا ہے کہ ایک ایسا جو صوبہ ہے جہاں پہ اتنا زیادہ ریسورسز پائے جاتے ہیں, اتنا زیادہ جو ہے نا جو اسٹیٹ کو آپ ایک رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے, اور وہاں پہ ایسے مسائل کا ہونا کہ ان کے پاس صاف پانی نہیں ہے پینے کا, اور ان کے اندر جو ہے نا فورسڈ ڈس اپیرنسز کا جو واقعہ ہے, ایون الیجڈلی تو وہاں پر گن اسکواڈز بھی, ڈیتھ اسکواڈز بھی ایون پائے جاتے ہیں جو کہ اسٹیٹ کی طرف سے کاؤنٹر کرنے کے لیے انسرجنسی بلوچوں کے اندر کاؤنٹر کرنے کی کوشش کی گئی تھی. تو اس طرح کی جو ہیومینیٹیرین ایشوز بھی وہاں پر پائے جاتے ہیں بہت زیادہ. تو وائل اسٹیٹ یہ جو کاؤنٹر کر رہی ہے اس کی پھر بھی جسٹیفائڈ ہو سکتی ہے کہ ان کے پاس کچھ ایسی انفارمیشن ہو, کہ ان کے پاس کچھ بھی ایسی کاز ہوگی کہ جس کے بیسس کے اوپر وہ پنجاب یونیورسٹی سے یا قائد اعظم یونیورسٹی سے ایک بلوچ اسٹوڈنٹ کو اٹھا لیتے ہیں جو کہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا پارٹ ہے. لیکن جو عام عوام ہے, جو پنجاب کی عوام ہے, جو جس طرح پروٹیسٹ کیا گیا انڈر دا لیڈرشپ آف عمران خان, اور جس طرح آپ نے تشدد برداشت کیا, تو آپ کو ریئلائز ہوا کہ جو اسٹیٹ مشینری ہے وہ کس طرح کام کرتی ہے. اب صرف یہ امیجن کریں کہ ایک بلوچ اسٹوڈنٹ ہے, اس کو اٹھا لیا جاتا ہے اور اس کے کوئی پتہ نہیں کہ کہاں لے کے جایا جا رہا ہے. شیریں مزاری صاحبہ کو انہوں نے خود ٹویٹ کی کہ جب ان کو ابھی ریسنٹلی گرفتار کیا گیا ڈیرہ غازی خان اینٹی کرپشن کی طرف سے, اور جو کیس چل ان کے اوپر تھا زمینوں کا, اس کے اندر جب انہیں اریسٹ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی علم نہیں تھا کہ موٹر وے کے اوپر مجھے کہاں لے کے جایا جا رہا ہے. تو ایسے کیس کے اندر ان کو خود لکھتی ہیں کہ مجھے ریئلائز ہوا کہ ایک بلوچ کے اوپر کیا گزرتی ہوگی. جو بھی مسنگ پرسنز والا کیس ہے, فیکٹس اینڈ فگرز بہت ڈفر کرتے ہیں کہ کتنے کیسز ہیں, کتنے ویریفائڈ ہیں, کتنے ان ویریفائڈ ہیں, بٹ دیٹس ناٹ آور پوائنٹ. تو وہ اس کے اوپر کیا گزرتی ہوگی, تو یہ سمجھنا عوام کے لیے بہت ضروری ہے. آپ اسٹیٹ سے تھوڑا سائڈ پر ہو جائیں. اسٹیٹ کا جو بھی نیریٹو ہے, عوام جو ہے نا وہ بیسکلی نیشنلزم کی بیسس کے اوپر عمران خان کے انڈر اگر آپ یہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے کہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں اور ایک کراؤڈ کو نیشن بنانے کی جو عمران خان نے کوشش کی ہے وہ کامیاب ہو رہی ہے, تو آپ نے سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. نیشن پشتونوں اور پنجابیوں پر نہیں ایگزسٹ کر رہا. ایون دو سرائکی جو تھے ساؤتھ پنجاب کے جو عوام تھے, وہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کے اندر سب سے زیادہ پشتون اور ساؤتھ پنجاب کے عوام تھے. اس کی وجوہات ہیں کہ اپر پنجاب سے عوام کیوں نہیں تھے, کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے سب سے زیادہ سامنا کیا جو بروٹ فورس تھا, اور کراچی کے اندر بھی جو سندھی تھے وہ انہوں نے بھی بہت زیادہ, مہاجر اور سندھیوں نے انہوں نے بھی بہت زیادہ جو ہے نا برداشت کیا جو اسٹیٹ کا کے ہتھیار تھے. لیکن آپ ایک صوبے کو پیچھے چھوڑ کے نہیں چل سکتے. ٹھیک ہے, بلوچستان جو رقبے کے لحاظ سے ایک بہت بڑا صوبہ ہے, آپ نے ان کی بات کرنی ہی کرنی ہے, بے شک آپ کے اوپر جس قدر تشدد ہو رہا ہے اس ٹائم, بے شک یو آر فائٹنگ فار دا گریٹر گڈ. ٹھیک ہے, آپ گریٹر گڈ کے لیے لڑ رہے ہیں, آپ ملک و قومیت کے لیے آپ ایک صوبے کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتے. اب آپ کو ریئلائز ہو گیا ہے کہ کیا کیا مسائل ہیں بلوچستان کے, کیا کیا مسائل ہیں جب اسٹیٹ آپ کے اوپر کس طرح حاوی ہوتی ہے پاور کے نشے کے اندر. تو آپ کو ریئلائز کرنا پڑے گا. آپ تو ابھی بھی ایک بڑی تعداد میں عوام تھے, آپ لوگوں کا جو ہے نا آپ نے کنٹینرز گرایا, آپ اٹک سے آئے, اور آپ نے جو ہے نا ایک انتہائی انکانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ کا جو پاور پلے تھا اس کو آپ نے رد کیا, اور آپ لانگ مارچ کر کے اسلام آباد تک پہنچے. تو امیجن کریں کہ ایک جو بلوچ اسٹوڈنٹ ہے, یا جو بھی ایک تھر کے اندر اور ایون بلوچستان کے اندر جو بہت زیادہ جو ہے نا انفورسڈ ڈس اپیرنسز والا واقعات جو ہیں, اور ایون کل اینڈ ڈمپ کے جو واقعات ہیں کہ ان کی لاشیں ملتی ہیں اور بڑی ٹارچرڈ ہوئی بھی, تو ان کے گھر والوں کے اوپر کیا گزرتی ہوگی ایک. اور نمبر دو, کیا آپ نے سوچا ایک بار بھی کہ اتنا بڑا صوبہ ہے آخر اس کے اندر سے, ایون رانا ثناء اللہ نے اپنی پریس کانفرنس میں اس بات کا ذکر کیا وچ از ڈینجرس. اس نے کہا کہ میں بلوچستان کے عوام کا شکر گزار ہوں کہ ایسا وہاں پہ ماحول تھا کہ انہیں علم ہی نہیں تھا کہ یہاں کوئی پاکستان میں مارچ بھی چل رہا ہے. تو اتنی زیادہ اس قدر ایلینیشن کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ملک پورا ایک طرف ہے اور ایک بلوچستان جو ہے نا وہ ایک طرف ہے. آپ نے اسٹیٹ کا نیریٹو کس کو نہیں دیکھنا, آپ نے اپنا دماغ کھولنا ہے کہ آخر ایسے کیا وجوہات ہے کہ پنجاب کا جو ایک شخص ہے وہ, میں اگر اسے پوچھوں تو مجھے 5 یا 3 شہر بھی نہیں گنوا سکے گا. کوئٹہ کے علاوہ شاید اسے بلوچستان کا کوئی شہر بھی اس کا نام نہ آتا ہو.
इस कदर एलियनेशन एक दूसरे से, यू गाइस आर नेशन, इफ़ यू पीटीआई के मेरे सपोर्टर से मैं और किसी से कुछ एक्सपेक्ट नहीं करता, खैर ना इस हुकूमत से एक्सपेक्ट करता हूँ कुछ, ना ही मैं जो है ना पीटीआई की क़यादत से मैं उस पर ट्रस्ट करता हूँ. आई ट्रस्ट माई पीपल, ऑफ द पीपल ऑफ दिस कंट्री. दैट्स वाई आई एम एड्रेसिंग यू गाइस कि आप लोगों ने उस सूबे को साथ लेकर चलना है और आपने समझने की कोशिश करनी है कि आखिर इस कदर एलियनेशन फ्रॉम द सिस्टम, अगर अपर पंजाब का लोग जो सबसे प्रिविलेज तबका है पाकिस्तान का, अगर लाहौर का एक जो भी निकलता है बहुत ज़्यादा मॉब किस्म की सूरत में, क्राउड की सूरत में इतनी ज़्यादा आवाम निकलती है, अगर उसको भी नहीं छोड़ती आपकी स्टेट, तो वी नीड टू रियलाइज़ कि आखिर किस कदर प्रेशर होता होगा पीछे, जो बलूचिस्तान के अंदर से स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं पंजाब में और उनको उठाकर जो है ना डिसअपीयर कर दिया जाता है, या बलूचिस्तान के जो अपने मामलात हैं, सोशो इकोनॉमिक इशूज़ हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि वो, या फिर कोई दहशतगर्दी का वाक़या हो गया तो हम उसे जो है ना निगलेक्ट कर देते हैं कि ये तो आज़ादी चाहते हैं और ये स्टेट के खिलाफ है. नहीं, स्टेट और उनका मामला एक अलग मामला है, अवाम और अवाम का मामला एक अलग मामला है. बलूचिस्तान इज़ नॉट an enemy of the state, nor is the Baloch person. They are not the enemies of the state. लेकिन चलिए स्टेट की हम बात नहीं करते, आप अवाम में, मैं आपसे एड्रेस कर रहा हूँ, यू नीड टू स्टडी क्या इश्यूज़ हैं, क्या तारीखी इश्यूज़ हैं, आज तक क्या इश्यूज़ चल रहे हैं पंजाब और बलूचिस्तान के अंदर, कि वो जो है ना खैर बख्श मरी साहब ने एक इंटरव्यू के अंदर कहा था कि बस खैर पंजाबी के बारे में एक बात कही थी, तो उसको नहीं कहना चाहिए, इट्स नॉट अ गुड थिंग. तो इस तरह के रिस्पॉन्सिबल रिमार्क्स थे उनके. लेकिन खैर आपने रियलाइज़ करना है कि आखिर ऐसी कौन सी वजूहत हैं जिनकी वजह से बलूचिस्तान इज़ सो एलियनेटेड, अ बलोच पर्सन इज़ सो एलियनेटेड फ्रॉम द सिस्टम. आपने अब बर्दाश्त कर लिया है. आई होप दैट यू हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम दिस मार्च आफ्टर सीइंग दिस ब्रूटल स्टेट मशीनरी अब्यूज़ ऑफ पावर अगेंस्ट यू. तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोगों को रियलाइज़ हुआ होगा कि किस तरह बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं और जो रिट ऑफ स्टेट के नाम पर जो जबर, रियासती जबर किया जाता है अवाम के ऊपर, तो वो प्लीज़ आई होप दैट यू गाइज कैन रिलेट टू दैट नाउ. और इसके अंदर एक आखिरी बात यह है कि बलोच के लिए भी, जो बलूचिस्तान की आवाम है, उनके लिए भी एक छोटा सा इसके अंदर हिडन मैसेज छुपा है, अगर वो समझना चाहें. और मैं जसारत करना चाहता हूँ, हमारे नाराज़ भाई हैं, लेकिन मैं इस पर बात करना ज़रूर चाहूँगा कि आपने देख लिया है कि स्टेट की जो मशीनरी है वो किसी को नहीं बख्शती. पश्तून, पंजाबी और पश्तून आपकी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, आपकी ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी. तो ये दो कौमें जो हैं पाकिस्तान की, दे आर द मोस्ट पावरफुल आउट ऑफ अदर्स. जब उनके साथ रियासत ऐसा सलूक कर सकती है, ठीक है, तो आप कहीं ये कहना गलत तो नहीं कि रियासत जो है ना, क्या हम उनके बच्चे नहीं हैं, और क्या रियासत का हमारे साथ जो सलूक है वो वैसा उनके साथ क्यों नहीं है. आई नो यू स्पीक ऑन द बेसिस ऑफ लॉट ऑफ डिफरेंट प्रिविलेजेस, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि आपने अवाम ने स्टेट के खिलाफ इकट्ठे हो के निकलना है. अगर कोई भी नैरेटिव है, किसी किस्म का भी नैरेटिव है, और स्टेट की और अवाम की एक अलग मसला है, जो भी स्टेट के एनिमी, स्टेट अपना एनिमी जिसे करार देती है, आपने स्टेट को अकाउंटेबल ठहराना है कि मैं बेशक पंजाबी हूँ, मैं बेशक पठान हूँ, आप, हाउ आर यू टारगेटिंग द बलोच पीपल. We need to hold the state accountable for these issues. Of course, not trying to promote any kind of insurgency or any kind of violence, or trying to pollute the minds of the people against the state. This is just how it works, and let's hope for the best. Thank you so much.